دیسی اپنے چوکڑے دیس کڑی آئیو میرا لڑی لالیو کتھے چھڑی آئیو کوئی لب کے لے آئی کوئی لب کے لے چھتی چھتی چلا جائے بس جائے تے آئے کوئی لب کے لے آئے کوئی لب کے لے آئے پاسٹر عاطف صاحب اگر پیچھے بیٹھے ہوئے نیچے تو پلیز سامنے آ جائیں پادری عاطف صاحب انتظامیہ سے درخواست کروں گا پلیز انہیں سامنے بھیجیں چیئر خالی ہے ان کو بھیجیں یہاں پر دیوات لینے لئی
اپنے سروں کو ایک بار پھر ہم خدا کی حضور میں